भारतीय टेलीविजन इतिहास में, भारतीय यूट्यूब प्लेटफॉर्म के इतिहास में पहली बार किसी भारतीय यूट्यूब चैनल पर आने जा रहे हैं एडम सीकर। आपने एडम सीकर के लिए लगातार हमारे शो में कहा कि उन्हें बुलाया जाए, हम उनसे सुनना चाहते हैं, उनसे बात करना चाहते हैं। तो फाइनली हमें एक लंबी जद्दोजहद लगी कि हम एडम सीकर को आप तक पहुंचाएं, और एडम यहाँ पर आज हमारे साथ शो में मौजूद है। एडम, आपका बहुत बहुत स्वागत है न्यूज़ नेशन के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर हमारे शो क्या कहता है इस्लाम में। बड़ी रिक्वेस्ट आ रही थी लोगों की कि वो आपको सुनना चाहते हैं, आपसे जानना चाहते हैं कि आखिर ये क्या कहानी थी कि एक इंसान जिसे इस्लाम के बारे में इतना पता है, कुरान हदीसों के बारे में इतना कुछ जानकारी है, उसने इस्लाम क्यों छोड़ा, क्या हुआ। तो आज मैं आप ही का इंटरव्यू यहाँ लेने जा रही हूँ। एडम सीकर कैसे बन गए, पहले तो मुझे ये बताइए। First of all, hello everyone. This is your favorite Murtad live this time on News Nation. So thank you so very much for inviting me here. जी, Adam Seeker कैसे बन गए? It's a very long story. इसलिए मैं जब भी कोई मुसलमान मेरे पास आता है तो मैं उसको ज़्यादा पुश नहीं करता हूँ. I want them to study. I want them to understand. मैं चाहता हूँ कि वो खुद स्टडी करें, क्योंकि जब आप खुद स्टडी करते हैं तो आपके पास शक व शुबहा की कोई गुंजाइश नहीं रहती. सारी उम्र मौलवियों से पढ़ते रहे, सीखते रहे. मैं एक सुन्नी घराने से ताल्लुक़ रखता था, कहना चाहिए, अब तो मुझे इस घराने से बाहर निकाल दिया गया. तो वहाँ पे अगर देखा जाए तो बचपन से आपको कुछ चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, बताई जाती हैं, और एक रिचुअलिस्टिक लाइफ गुजारते हैं आप, जिसमें आपने नमाज पढ़नी है, रोजे रखने हैं, आपने वजू करके निकलना है, and so on and so forth. It's a very very ritualistic life which बहुत सारे नॉन मुस्लिम लोग जिसके बारे में नहीं जानते. तो वहाँ से निकले और फिर एक लाइफ ने यू टर्न लिया किसी एक खास जगह पे आके, जहाँ पे हम पाकिस्तान से बाहर निकले. पाकिस्तान के अंदर तो आप सवाल भी नहीं कर सकते ना, बिकॉज जब भी आप ज़्यादा सवाल करने लगते हैं तो कुरान चैप्टर नंबर 5 की आयत नंबर 101 सामने आ जाती है कि सवाल मत करो. तो सवालों को बाउंड किया जाता है पाकिस्तान के अंदर. एटलीस्ट इंडिया में जब मैंने देखा लोगों को, दे आंसर, वो आंसर करने की कोशिश करते हैं, बिकॉज दे आर इन माइनॉरिटीज. आई थिंक इंडिया में अभी तक मक्की इस्लाम चल रहा है, मदनी इस्लाम नहीं आया, अभी तक वो ताकत में नहीं आया. मोहम्मद साहब के ज़माने में 2 तरह के इस्लाम थे. एक इस्लाम वो था जो कि फर्स्ट 13 years या 12.5 years समथिंग का इस्लाम था, जिसे आप मक्की पीरियड ऑफ इस्लाम कहते हैं. कुरान की कुछ आयात मक्की आयात कहलाती हैं. वहाँ पे आपको सब प्यार और ये वो यरिया और सब कुछ वो मिलेगा. और फिर आपके पास मदनी आयात आती हैं जो कि हिजरी के बाद है, हिजरत के बाद है. अगर आप इस्लाम में लफ्ज़ कैलेंडर को जब आप देखते हैं तो वो भी हिजरी कैलेंडर कहलाता है. वो मोहम्मद के नबी बनने से नहीं है, वो मोहम्मद साहब की हिजरत के बाद से शुरू हो रहा है. तो इन रियलिटी अगर देखा जाए तो इस्लाम हिजरत के बाद शुरू हुआ. हिजरत के बाद सबसे पहली सूरह आई वो सूरह बकरा थी, जो कि इन रियलिटी द फर्स्ट सूरह ऑफ कुरान है आज के ज़माने में. तो देयर इज अ रेवलेशन ऑर्डर ऑफ कुरान और देयर इज अ करंट ऑर्डर ऑफ कुरान व्हिच इज वेरी वेरी डिफरेंट. तो जब हम कुरान को रेवलेशन ऑर्डर से पढ़ते हैं तो चीज़ें बहुत डिफरेंट नजर आती हैं, जो आपको इंडियन मौलवीज नहीं बताते. पाकिस्तानी मौलवीज काफ़ी हद तक आपको बता देते हैं, क्योंकि वो पावर के अंदर है. जुमे के खुतबे में आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं. तो दिस इज द स्टार्ट ऑफ माई जर्नी, जहाँ पे मैंने रेवलेशन ऑर्डर के साथ कुरान को पढ़ना शुरू किया, एक ऐसी कंट्री में जहाँ पे मैं माइनॉरिटीज़ में था, एंड थिंग्स स्टार्टेड टू बिकम वेरी डिफरेंट. एडम, आपने कितने वक्त तक, अगर मैं आपसे जानूं, क्योंकि जितने वीडियोस आपके हम देखते हैं जिन प्लेटफॉर्म्स पर, तो उससे पता चलता है कि आपको कुरान की हदीस की एक अच्छी नॉलेज है, आपको वो चीज़ें याद भी हैं ज़ुबानी. तो आपने कितने वक्त तक प्रैक्टिस किया, स्टडी किया इस्लाम को? मैंने बचपन से ही क्वाइट फ्रैंकली 7वीं 8वीं साल में मैंने अपनी एज के 7-8 एज में मैंने नमाज शुरू किया, और 12 साल 13 साल की उम्र के बाद मैंने कभी रोज़ा नहीं छोड़ा. अच्छा. सुबह जब मैं उठता था तो सबसे पहले शावर, यानी गुस्ल. शावर इज डिफरेंट, गुस्ल इज इस्लामिक वे ऑफ टेकिंग अ बैथ, जो कि आपको पाक करता है एंड ऑल. एंड देन एवरी टाइम आई विल गो टू द बाथरूम, दोबारा से वजू करना, बिकॉज जिस्मानी पाकीज़गी एंड रूहानी पाकीज़गी के लिए वजू करना ज़रूरी है. दीज आर स्पेसिफिक टर्मिनोलॉजीज. शायद जो लोग मुसलमान हैं मुझे सुन रहे हैं वो जानते हैं कि वजू क्या है. वजू इवन इफ यू रिलीज गैस, जिसे आप तो भी आपका टूट जाता है. इट्स नॉट नेसेसरी. तो आप इवन बाथरूम में जाए तो टूट जाता है. देयर सो मेनी वेज जिससे आपका वजू ब्रेक हो जाता है. सो एवरी टाइम आई वुड ट्राई टू रिमेन इन वजू ऑल डे लॉन्ग. तो यस, बीच में लाइफ के अप्स एंड डाउन्स में बाज़ दफ़ा इंसान जरा बहकता भी है, फिर वापस भी आता है, तो वो वक्त आते रहे. लेकिन मेजर मैंने अपनी लाइफ जो है, क्योंकि ऑब्वियसली लड़कपन आता है, जवानी आती है, टीनेजेस आती है, लेकिन वंस अगेन मेजॉरिटी ऑफ माई लाइफ जो है ना, आई स्पेंट लाइक दैट. और आई कैन नॉट रिकॉल, मैं कभी सोच नहीं सकता कि कभी लाइफ में मैंने कभी कोई रोज़ा छोड़ा भी हो. तो एडम, एक शख्स जो बचपन में 7-8 साल की उम्र से नमाज पढ़ना शुरू करता है, 12 साल की उम्र से उसे खुद याद नहीं उसने कभी नमाज छोड़ी हो, और बिल्कुल जो कुछ लिखा है किताब में बिल्कुल उसी तरह से इस्लाम को फॉलो करना, उसके रूल को मानना, तो उस शख्स को आखिर ऐसा क्या हो जाता है कि उसका इस्लाम से मोहभंग हो जाता है, या उसको लगता है कि नहीं, देयर इज समथिंग रॉन्ग विद द रिलीजन? यस, क्वेश्चंस एक ऐसी चीज है जो कि दिस इज सेइंग, एक सेइंग है वेस्टर्न वर्ल्ड में, द डेविल इज इन द डिटेल. तो जैसे ही आप इस्लामिक डिटेल के अंदर घुसने की कोशिश करते हैं, आपको डेविल नजर आ जाता है. Devil is in the detail. If you remember this sentence, आपको पता लगेगा हर चीज एक फसाद है, और उस फसाद के बाद एक रियल एसेंस नजर आता है. अगर आप कुरान और हदीस को देखें तो इन रियलिटी, एक लुकिंग एट इट फ्रॉम अ बर्ड्स आई व्यू, इट लुक्स वेरी नाइस. मोहम्मद साहब will look very nice. He'll look like a wow prophet, right? गुड़िया कूड़ा फेंकती थी, उन्होंने कभी कुछ नहीं किया. 40 years की उम्र की एक बेवा से, जो कि 2 दफा बेवा हो चुकी थी, खदीजा के साथ शादी किया, ठीक है. एंड ही वाज वेरी वेरी मर्सीफुल रहमतल लिल आलमीन, राइट? वाओ, दैट्स लाइक अ वाओ फैक्टर्स, राइट? नाउ लुक इनटू डिटेल. गुड़िया कब कूड़ा फेंकती थी, ये हदीस ही नहीं है. It's not even हदीस, ठीक है. हजरत खदीजा 40 साल की थी, कहीं नहीं है.
جہاں پہ اگر ہے بھی تو اس کے ساتھ کوئی چین آف نریشن نہیں ہے. اٹ از ناٹ ایون ضعیف, یہ ضعیف سے بھی نچلے درجے کی ہے, معدود اور کوئی کچھ, لیکن اٹس لائک دی ورس, اٹس ناٹ ایون حدیث. خدیجہ کی عمر اگر آپ کو ذرا سی ریفرنسز کے اندر جا کے پڑھیں گے تو آپ کو 28 بھی ملتی ہے, آپ کو 30 بھی ملتی ہے, 32 بھی ملتی ہے, سو مینی ڈفرنٹ ملتی ہے, لیکن 40 کی تو کوئی اتھینٹسٹی ہے ہی نہیں نا. تمام علماء دین کو چیلنج ہے, آج ٹی وی پہ بیٹھے ہم ڈھونڈے جی خدیجہ کی عمر 40 سال ہے ود دی کریکٹ چین آف نریشن, مجھے بک لا کے دکھائیں کون سی بک, اس بک کے اندر لکھی ہوئی ہے یہ بات, نہیں لکھی, لکھی ہے 40, یہ نہیں میں کہہ رہا نہیں لکھی, مگر اس کی کوئی اتھینٹسٹی نہیں ہے, کیونکہ اسلام چلتا ہے چین آف نریشن کے اوپر. اگر میں کوئی حدیث دکھاؤں اس کی چین آف نریشن نہ ہو, دیٹ حدیث ول ناٹ بی ایکسیپٹیبل, رائٹ. سو دس از ہاؤ آپ کو نظر آتا ہے کہ اچھا آپ محمد صاحب رحمۃ اللہ عالمین ہیں, اوکے واو لکس گڈ, لیکن جیسے ہی آپ ڈیٹیل کے اندر جاتے ہیں, ہاؤ ڈیڈ ہی لیوڈ ہز لائف. مکہ میں آپ کو رحمۃ اللہ عالمین ملتے ہیں, مدینہ میں نہیں ملتے. تو محمد صاحب کی لائف میں ایک شفٹ آتا ہے, جیسے ہی ہجرت آتی ہے, جیسے ہی ان کے پاس طاقت آتی ہے. اینڈ یہ میں اپنے پاس نہیں کہہ رہا, آئی چیلنج اینی ون جو کہ کہے کہ یہ غلط ہے, ہم ان کے ساتھ سیرت النبویہ کھولیں گے. کون سی سیرت کھولنی ہے, ویل اوپن. ابن اسحاق کی کھولنی ہے, ابن کثیر کی کھولنی ہے, تبری کی کھولنی ہے, ہسٹری آف تبری کون سی کھولنی ہے جی, ہم آپ کے ساتھ کھولیں گے. ہسٹری آف تبری کے اندر ایون یہاں تک لکھا ہوا ہے کہ محمد صاحب نے جب بھیجا لوگوں کو, جب وہ لڑائی ہو رہی تھی, لڑائی میں واپس بھیجا, محمد صاحب ہنسے, he laughed for killing, like how can you laugh, oh نہیں یہ ضعیف حدیث ہے, اوکے جی ضعیف حدیث ہے, کتنی حدیثوں کو ضعیف کرو گے. So when you look at things, there is a life of our prophet, اور ایک زمانہ تھا when I was ready to die for my prophet, you know, that's the reality. جس طرح آج مسلمان کہتے ہیں کہ ہم اپنے نبی کے لیے مارنے کو تیار ہیں, that was my feeling as well at one time. تو اسی فیلنگ کو لے کے چلتے ہیں تو ایک وقت ایسا آیا کہ when I started to study and dig deep into Islam, ایک ظاہری طور پہ چیزوں کو ایکسیپٹ کرتے پڑھنے کی بجائے اس کو اسلام سے باہر نکل کے بغیر حرمت کی ان چیزوں کو پڑھنے کی کوشش کی, بغیر عزت دی ان کو پڑھنے کی کوشش کی, کھلے دماغ سے. I realized there's a big issue, right? So it took me like approximately 3.5 years کہ پھر اس کے بعد میں نے اسلام کو چھوڑ دیا, ویری ہائی لیول کے. جی اچھا یہ بتائیے کہ مطلب اسلام میں ایسی کون سی, چلیے ٹھیک ہے آپ کو کچھ کویشچنز آئے, دماغ میں چیزیں آئیں, بٹ کچھ ایسی بھی چیزیں ہیں جو آپ کو لگا کہ نہیں یہ غلط ہے, یہ انسانیت کے خلاف ہے. کیونکہ میں یہ شو ایک لمبے عرصے سے کر رہی ہوں, یہاں پہ بہت سارے مولانا آتے ہیں, عالم آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اسلام ریلیجن آف پیس ہے, اسلام کسی کے ساتھ بھی زبردستی نہیں کرتا, اسلام کسی کو بھی مارنے کاٹنے کی بات نہیں کرتا. تو کیا آپ کی نظر میں بھی اسلام ریلیجن آف پیس ہے؟ مکی اسلام, یس, مکی اسلام ریلیجن آف پیس ہے, مدنی نہیں. So like I said, there are two areas of Islam. اگر آپ مکی اسلام میں دیکھیں, 13 سال محمد صاحب نے پیس کے ساتھ لوگوں کو اسلام کی طرف بلایا, کتنے لوگ مسلمان ہوئے؟ کچھ کتابوں میں لکھا ہے 40 کے قریب, 46 کے قریب, کچھ کتابوں میں لکھا ہے 70 کے قریب, کچھ کتابوں میں لکھا ہے 96 is the biggest number. 13 سال میں 96 لوگ مسلمان ہوئے. ہجرت کی, جہاد کی آیتیں آ گئیں, لڑائی شروع ہو گئی. حجۃ الوداع 9 سال کے اندر حضور صاحب نے 10,000 صحابی لے کے اٹیک کیا مکہ کے اوپر, 10,000. So first آپ دیکھتے ہیں 13 years not only 100 people became accepted Islam, اور ان 100 لوگوں میں بھی بڑے غریب لوگ تھے. آپ کو حدیثوں وغیرہ میں ملتا ہے کہ اور تفاسیر وغیرہ میں ملتا ہے کہ لوگ کہیں گے کہ یہ تو صرف غریبوں کا پروفٹ ہے, ٹھیک ہے. تو لیکن جیسے ہی آپ مدنی اسلام میں آتے ہیں, تلوار آپ کے پاس آ جاتی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, تو پھر دنیا بدل گئی. ود ان 9 years آپ 10,000 کا لشکر لے کے مکہ پہنچ گئے ہیں لڑائی کرنے کے لیے. اور دس از دی ریئلٹی آف اسلام. لا اکراہ فی الدین تو مدنی ہے, اور لا اکراہ فی الدین جو ہے, اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ جب مسلمان کے پاس طاقت آئے گی تب تک وہ آکرمن کرے گا, تب تک وہ پاور میں آئے گا تو لوگوں کو دبائے گا اور اسلام کے لیے فورس کرے گا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جب تک طاقت نہیں ہے تب تک وہ پولائٹ اور ہمبل ہے, اور جیسے ہی وہ طاقتور ہوا, جیسے ہی اس کے پاس پاور آئی تو وہ اگریسو ہو جائے گا, وہ لوگوں سے لڑے گا بھی, لوگوں کو دبائے گا بھی, اور لوگوں کو کنورژن بھی کرائے گا. ڈو یو تھنک کہ مجھے اس کے بارے میں کہنا چاہیے؟ ہسٹری دیکھ لیں. میں نے انڈین لوگ جب میرے پاس آتے ہیں, میں ہمیشہ کہتا ہوں ہسٹری سے کچھ سیکھو. ہسٹری جو ہے وہ اپنے آپ کو ریپیٹ کرتی ہے. تو آپ لوگ ہسٹری کیوں نہیں پڑھتے؟ ہمارے ایٹ لیسٹ پاکستان میں نا ہسٹری کا سبجیکٹ بہت کم پڑھایا جاتا ہے. آئی ڈونٹ نو انڈیا میں پڑھایا جاتا ہے کہ نہیں پڑھایا جاتا. ہسٹری ریپیٹس اٹ سیلف, ہمیں ہسٹری پڑھنی چاہیے. لک ایٹ دی ہسٹری, ہسٹری میں کیا واقعہ ایسا ہی نہیں ہوا. اگر ایسا نہیں ہوا تو کال می رانگ, اور اگر ایسا ہوا ہے تو وٹ ایور آئی ایم سیئنگ وہ ہسٹری ہے, نمبر 1. نمبر 2, قرآن کو اگر آپ بائی دا ریولیشن آرڈر پڑھتے ہیں, آیتوں کے نزول کے آرڈر, قرآن اکٹھا نہیں آیا, 22 سالوں میں وقتاً فوقتاً آیا. قرآن کی جو اصل میں لاسٹ سورہ ہے وہ سورہ توبہ ہے. سورہ توبہ میں کیا کہا گیا؟ سورہ توبہ میں کہا گیا جاؤ لڑائی کرو. ایون منافقوں کے ساتھ لڑائی کرو. منافق لوگ کون ہوتے ہیں؟ منافق لوگ ہوتے ہیں جو اللہ کے لیے جہاد کے لیے نہیں نکلتے. قرآن چیپٹر نمبر 3 آیت نمبر 167 بولتی ہے کہ اگر تم آگے سے جہاد کرنے کے لیے جاتے تو ایٹ لیسٹ ڈیفینس کے لیے آؤ, ورنہ تو منافق. ٹھیک ہے, آپ ڈیفینس کے لیے کیوں آئیں گے؟ پہلے آگے سے جہاد ہے نا. فرسٹ یو ہیو ٹو گو آؤٹ اینڈ فائٹ. تو جب آپ آؤٹ باہر نکل کے فائٹ کریں گے تو لوگ بھی آپ کے اوپر اٹیک کریں گے. تو دین یو ہیو ٹو ڈیفینڈ یورسیلف ایز ویل. ناؤ اب آپ دیکھیں سورہ توبہ میں اگر آپ آ جاتے ہیں تو سورہ توبہ کہتی ہے, وہ تو ڈائریکٹ کہتی ہے جاؤ جا کے لڑائی کرو. ٹھیک ہے, ایون اہل کتاب کے ساتھ, جب تک وہ ذلیل ہو کے جزیہ اپنے ہاتھ سے دینا شروع نہ کر دیں. دیٹ از قرآن چیپٹر نمبر 9 ورس نمبر 29, رائٹ. اس کو آپ ریفرنس میں دیکھیں. اس کے بعد قرآن کہتا ہے, اب بہت سارے مسلمان جو ہے ایک ورس آف سورڈ کہلاتی ہے 9:5, جاؤ قتل کرو سب کا, ان جنرک تمام مشرکین کا. لیکن اس کی تفسیر کے اندر دیکھیں, نہیں قتل کرو پر کیوں کرو؟ کیونکہ مشرک ہے نا. مشرک ہے نا, مطلب جو مسلمان نہیں ہے, جو مشرک مینز جو کہ اللہ کے ساتھ کسی اور خدا کو مانتے ہیں یا ایک سے زیادہ خداؤں کو مانتے ہیں. یعنی دوسرے دھرم کے لوگ, مطلب یہ میں اگر ایک آسان بھاشا میں سمجھوں تو دوسرے دھرم کے لوگ مشرک ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ اللہ کا سمان تو کرتے ہیں لیکن دوسرے اپنے ان کے اپنے بھی دھرم ہیں, اپنے بھی بھگوان ہیں. ایگزیکٹلی, اس کے اندر ملٹیپل ریفرنسز آتے ہیں. اللہ کے ساتھ رکھنا ہے یا اللہ کے علاوہ بھی رکھ سکتے ہیں. اب دیکھیں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کس قسم کا مولوی آئے گا, کس قسم کا مفتی آئے گا جو آپ کو کس طریقے سے ٹرانسلیشن دے گا. بٹ ڈز ناٹ میٹر. ان ریئلٹی اگر ہم دیکھیں تو لکھا ہوا ہے کہ جا کے قتل کرو پولیتھیسٹ کو, مشرکین کو. پولیتھیسٹ اگر انگلش کی ٹرانسلیشن دیکھیں تو پولیتھیسٹ ہے جو مور دین ون گاڈ کے اوپر یقین رکھتے ہیں. اچھا, اس کے اندر کب تک کرنا ہے؟ ان کے لیے ہاتھ میں لگائے رہو اور قتل کر دو. اچھا, یہاں کے جو ماڈرن تفسیر رائٹر ہیں نا, انہوں نے اس آیت کو صرف اور صرف
مکہ کے قریب قریب رکھ دیا. اچھا نہیں نہیں یہ سے باہر نہیں ہے. لیکن اگر آپ ارلی اسکالر صرف جائیں, تبری کھول لیں, قرطبی کھول لیں, ابن کثیر کھول لیں, وہ اس آیت کو جنیرک کہہ رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس آیت کو صرف اس جگہ پہ نہیں رکھنا, آپ لیٹر آن بھی یوز کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے آپ کے پاس ایون 929 میں جب آتے ہیں 95 ہے ورس آف سورڈ 929 میں جس وقت آپ کے پاس آتے ہیں تو وہاں پہ آپ کو ڈفرنٹ اوپینینز آ جاتی ہیں. اوپینین کس طریقے سے ڈفرنٹ آتی ہے کہ اس آیت کو لے کے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو جزیہ ہے وہ صرف اور صرف جوز اور کرسچنز کے اوپر ہے, اہل کتاب پہ ہے, مشرکوں کو تو ویسے قتل کر دو. اچھا مشرکوں کو قتل کر دو, جو اہل کتاب ہے ان کے اوپر جزیہ لگا دو, مطلب اہل کتاب کو بھی بخشنا نہیں ہے. نہیں اہل کتاب تو ختم ہو گیا نا, گیم چینج ہوگی. 930 کے اندر آ گیا کہ وہ بھی مشرک ہیں, کیونکہ جوز جو ہیں وہ عزرا کو اللہ کا بیٹا بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور کرسچن جو ہیں وہ عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو بیسیکلی وہ مشرک ہو گئے, مور دین ون گاڈ ہو گئے, مشرک ہو گئے. سو دیٹس اٹ, تو وہ لوگ بھی مشرک ہیں. تو اب چونکہ انڈیا کے اوپر آپ کے امام شافعی کے ماننے والے نہیں آئے تھے, ٹھیک ہے, بچت ہو گئی, یہاں پہ جزیے لگ گئے. اگر امام شافعی کے ماننے والے آتے تو قتل زیادہ ہوتا. اور یہ ایک ریئلٹی ہے جو کہ آپ کو تفاسیر کے اندر ملتی ہے. اسی طریقے سے ارلی اسلام چلا, کیونکہ جو یہ تفاسیر کہہ رہی ہیں اس کے اوپر ہسٹری بلٹ ہے. تو یو ہیو ٹو لک ایٹ دی ہسٹری اینڈ یو ہیو ٹو لک ایٹ دی ارلی تفاسیر, اور آپ دیکھیں گے کہ وہ اسی طریقے سے اکٹھی چل رہی ہیں. ایجپٹ پہ جب حملہ ہوا شافعیوں نے کیا, چلتی ہے وہاں پہ, کیوں, وہاں پہ جوز اینڈ کرسچن زیادہ تھے, ٹھیک ہے. یو ول سی کہ کس علاقے کا بندہ کس طریقے سے تفسیر کر رہا ہے. لیٹر آن ہمارے 18th 19th سینچری کے نئے اسکالرز آنا شروع ہوئے, انہوں نے تفسیروں کو ذرا مزید شوگر کوٹ کیا اور چینج کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن ان ریئلٹی ان کو کبھی بھی کوئی بھی جھٹلا سکتا ہے. کیوں, بیکاز 1200 سال کے بعد کوئی اور جبرائیل آیا تھا ان کو بتانے کے لیے, یا ابو بکر نے غلط کیا تھا جب حرب ردا کیا تھا, اپوسٹسی وار, ٹھیک ہے, جب کی گئی, کیوں کی گئی, کیونکہ محمد صاحب کے مرنے کے بعد لوگوں نے اسلام چھوڑ دیا. انہوں نے کہا اور تلوار ٹوٹ گئی, انہوں نے اسلام چھوڑ دیا. وہ ایک اور نبی وہاں پہ تھا, ویسے محمد کے زمانے میں ملٹیپل اور نبی تھے, لیکن جو سب سے بڑا ایک اور نبی تھا وہ مسیلمہ بالکذاب تھا. الکذاب اسے کہا جاتا تھا, محمد صاحب نے اس کو دی لائر, الکذاب دی لائر کہا جاتا تھا اس کو. وہ سزا جا کے مل گئے. 1 سال یا 7 سال حرب الردا ہوئی, لڑائی اپوسٹسی کی. ہم سینچری میں ایک مولوی نے کیا لکھ دیا, دیٹ از جسٹ کم آن, دیٹس جسٹ I don't know what it is. ٹھیک ہے ایڈم, میرا ایک سوال ہے کہ کیا آپ بھی ہیں, ہمارے ہندوستان میں سچوالا صاحب ہیں, اور بھی کئی ایکس مسلم ہیں جو اپنا چہرہ نہیں دکھاتے ہیں, وہ لوگ اپنا چہرہ چھپا کے رکھتے ہیں. تو کیا آپ لوگوں کو ڈر ہے کہ ٹھیک ہے آپ نے ایک ریلیجن چھوڑا, یہاں پر میرے ساتھ کئی عالم اس شو پر آئے, ان کا کہنا ہے کہ بھائی اسلام فورسفلی کسی بھی کو بھی نہیں کہتا ہے کہ آپ اسلام میں بنے رہیے, کچھ بھی کریے. تو پھر آپ لوگوں کو ڈر کیا ہے جب اسلام فورسفل کچھ بھی نہیں کراتا ہے؟ اسلام کہتا ہے کہ مرضی کے بنا اگر کچھ ہوا ہے تو وہ بالکل غلط ہے, آپ کسی کو بھی فورس نہیں کر سکتے. تو پھر آپ لوگوں کو ڈر کیسا ہے, آپ لوگ کیوں اپنا چہرہ چھپاتے ہیں؟ محمد صاحب, ایک تو انڈیا از اے ڈفرنٹ تھنگ because here Islam is in minority, but in reality محمد صاحب said من بدل دینہ فاقتلوہ, جس کسی نے اپنا دین چھوڑ دیا اس کو قتل کر دو. ایک حدیث نہیں ہے, ملٹیپل حدیث ہے. سو اینڈ سو کہ علی نے اپنے زمانے میں مرتدوں کو زندہ جلا دیا, اور ابن عباس علی کو فرما رہے ہیں کہ اگر میں آپ کی جگہ ہوتا تو زندہ نہ جلاتا بلکہ قتل کر دیتا, کیونکہ زندہ جلانا اللہ کی پنشمنٹ. اوکے ٹھیک ہے, لیکن مار دیتا میں, یہ کلیئر ہو گیا. اچھا, ملٹیپل حدیث ہیں کہ آپ ایک شخص کا خون صرف 3 چیزوں میں کر سکتے ہیں. ایک مسلمان کا خون صرف 3 باتوں میں کر سکتے ہیں, اگر اس نے زنا کیا ہو زبردستی, یا قتل کے بدلے قتل کے طور پہ, یا تارک دین کو جس نے اپنا دین چھوڑ دیا. اچھا ٹھیک ہے, تین صورتوں کے علاوہ قتل نہیں کر سکتے. اچھا, آپ یہ جو مسلمان میں کہتے ہیں بھائی یہ جو دو میں کہوں گا کہ جھوٹے مسلمان, کوائٹ فرینکلی مجھے کیوں اپنے شولڈر کے پیچھے دیکھنا ہے کون مجھے قتل کرنے آ رہا ہے. مان لیتے ہیں 20% لوگ نہیں قتل کریں گے, ٹھیک ہے, 80% تو کریں گے, چلے ریورس کر لیں, مان لیتے ہیں 80% نہیں کرنے کے تیار ہے, 20% تو کریں گے نا. آپ دیکھیں سلمان رشتی کے ساتھ 30 ایئرس کے بعد کیا ہوا ہے. سو جب وہ بندہ آ رہا ہوگا چاقو لے کے, اسے کہ نہیں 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 فلانے مولوی نے کہا تھا اسلام جو ہے وہ قتل کرنے کا حکم نہیں دیتا, لیکن تم نے جو سنا ہے جو دیکھا ہے وہ غلط ہے. کم آن, بی ریزنیبل ہیئر, رائٹ, دیٹس واٹ اسلام از آل اباؤٹ. حرب الردا کیوں ہوئی اس کے اوپر ایک کہانی دیں گے, کہانی سنی ہے میں نے, لیکن اینی ہاؤ فار سم ادر ڈے. ٹھیک ہے ایڈم, ایک اور آروپ لگتا ہے, دیکھیے ڈونٹ ٹیک می ادروائز, یہ تمام جو آروپ لگتے ہیں وہ بھی میرے کو آپ لوگوں سے پوچھنے ہوں گے. کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ باقاعدہ فنڈڈ لوگ ہیں جنہیں اسلام کو بدنام کرنے کے لیے, اسلام کے خلاف پروپیگنڈا پھیلانے کے لیے باقاعدہ فنڈنگ ملتی ہے, اور اس کے تحت یہ پورا ایکس مسلم مہم چل رہی ہے, کیونکہ آپ لوگ جو ہیں وہ اسلام کی فلاز یا اسلام کو برا بتاتے ہوئے اپنے چینلز, اپنے پلیٹ فارمز اپنا گیان دیتے ہیں, اور اپنے ساتھ آپ ایکس مسلم جان بوجھ کے لگاتے ہیں. کئی لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے چھوڑ دیا نا اسلام تو ہٹ جائیے, آپ اپنے آپ کو ایتھیسٹ کہیے, آپ جس ریلیجن میں گئے اس کا نام لیجیے, پر آپ ایکس مسلم کہہ کر اپنے آپ کو جان بوجھ کر مسلمان نام کا فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں, اس دھرم کا فائدہ بھی اٹھا رہے ہیں, اور اس کے خلاف اٹھا رہے ہیں. اچھا, پہلی بات تو یہ کہ میں اپنے نام سے ایکس مسلم لکھتا ہی نہیں. اچھا, I'm Adam Seeker, everyone knows me that I'm an ex-Muslim, right? دوسری بات یہ ہے کہ ایکس مسلم لکھنے سے تکلیف کیا کسی کو, that's my first question. Why do you have a problem with being ex-Muslim? So many people come آتے ہیں ہمارے پاس جو کہتے ہیں جی میں ایکس ہندو ہوں, میں ایکس کرسچن ہوں. ہم انہیں بجائے اس کی بات کریں, ہم ان کو یہ کہنا شروع کرتے ہیں, ایون میرے پاس تو ایکس ایتھیسٹ بھی آتے ہیں, میں ایکس ایتھیسٹ ہوں. I was like really? So anyhow, the saying is ایک پرسن کی اپنی چوائس ہے, وہ کیا لکھ رہا ہے, آپ کو پروف کرنا ہے جو اسٹیٹمنٹ بول رہا ہے وہ صحیح ہے کہ غلط ہے, نمبر 1. نمبر 2 کے اوپر اگر ہم آئیں, فنڈڈ ہے, کوائٹ فرینکلی اگر میں فنڈڈ ہوں نا, تو جو میں ہفتے میں ایک لائیو اسٹریم کرتا ہوں سیٹرڈے کو, میں ہفتے میں کوئی 4-5 کروں. بھائی فنڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ مجھے اتنے پیسے مل رہے ہیں کہ مجھے جاب کرنے کی ضرورت نہیں ہے. Why I'm doing a job? کون ہے جو مجھے فنڈ کرنا چاہتا ہے, لاؤ یار فنڈ لاؤ, آؤ میں ہفتے میں 5 لائیو اسٹریمز کروں. See that's the reality. These are idiots. ٹھیک ہے, یہ بھی مان لیا آدم, لیکن مجھے ایک بات بتائیے, آپ نے اپنا دھرم چھوڑا, یہ آپ کا نجی فیصلہ تھا, آپ کو اس میں کچھ کمیاں لگیں, آپ کو اس میں کچھ دقتیں لگیں, اور آپ نے فیصلہ لیا کہ ٹھیک ہے اب میں اس دھرم میں نہیں رہنا چاہتا. وہ ایک انڈیویجول کے طور پر اس کا سمان ہے, آپ کی وہ رائٹ ہے آپ کا. لیکن اس دھرم کے بارے میں پھر آپ
जो आपकी नजर में गलत है या आपको सही नहीं लगता है, उसको आप प्रोपोगेट कर रहे हैं, उसको फैला रहे हैं लोगों के बीच में, इससे आप उस धर्म को क्यों बदनाम करना चाह रहे हैं? वो ये कहते हैं कि ठीक है, आपको छोड़ना था, आपको पसंद नहीं, आप छोड़िए, अपने रास्ते जाइए. इट्स लाइक अगर आपको जॉब कर रहे हैं, आपको नहीं पसंद, आप जाइए, दूसरी लीजिए, आपको नहीं करनी नहीं कीजिए, बट उसको क्रिटिसाइज करना, उसके बारे में खामियां निकालना, दूसरे लोगों को मोटिवेट करना कि भाई तुम भी ऐसा करो, दूसरे लोगों के मन में भी शक पैदा करना, ये क्यों मैडम? क्योंकि इस्लाम दावा देता है और वो झूठा दावा देता है. अगर मैं इतने अर्से तक मुसलमान रहा, क्यों रहा? झूठ के ऊपर रहा ना, झूठे दावे के ऊपर रहा. मैं इस्लाम को, आपने जो लफ्ज़ों का चुनाव है वो गलत किया हुआ है. मैंने बहुत दफा कहा है, मैं इस्लाम के खिलाफ नहीं बोलता, मैं इस्लाम के बारे में बोलता हूँ. These are two different things. I talk about Islam, not against Islam. Who can prove me wrong? अगर आप दावा देते हो, क्या मैं दावा देने वाले लोगों को ये कहूँ कि वो इस्लाम के खिलाफ बोल रहे हैं? मैं तो नहीं कह सकता. इस्लाम के बारे में बोल रहे हो. I am talking about Islam. आपकी अपनी हदीसों में से बोल रहा हूँ, आपके कुरान में से बोल रहा हूँ, आपकी तफसीर में से बोल रहा हूँ. So I'm not talking against Islam, I'm talking about Islam. जो फैक्ट्स आपके मौलवीज और उलमाए दीन नहीं बता रहे, I'm giving those facts out. मैंने कोई अपनी तरफ से नया फैक्ट क्रिएट नहीं किया. मैंने कोई हिस्ट्री दोबारा से रीराइट नहीं कर ली है. ठीक है. मैंने कोई तफसीर अपनी तरफ से नहीं लिखी है. It's there. यानी आप वही सब बोल रहे हैं जो कुरान हदीसों में लिखा हुआ है, आप अपने मन से कुछ भी नहीं बोल रहे हैं. और अगर कोई चाहता है, किसी को लगता है कि वो गलत आप बोल रहे हैं, उसकी गलत इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं, तो आप उसको कह रहे हैं कि आइए, आप आपके सामने बैठकर वो बहस कर सकता है, आपको गलत साबित कर सकता है. तो ये प्लेटफॉर्म भी आप ओपन कर रहे हैं. तो आज भी हमारे शो पे एडम ने जो भी बातें कही, जो भी वो कह रहे हैं, वो साफ ये भी कह रहे हैं कि अगर कोई भी चाहता है, कोई भी आप में से उनको लगता है कि एडम की बातें गलत हैं, वो गलत तरीके से इस्लाम की कुरान हदीसों की इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं, तो आप अगर काउंटर करना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क करें. हम एडम को बुलाएंगे, आपको बुलाएंगे और आपके तर्क का आमना सामना एडम के साथ कराएंगे. एडम, एक आखिरी सवाल, अब हम इस शो को, आपके इंटरव्यू को यहाँ खत्म करें. दो सवाल हैं बेसिकली. एक तो ये कि जब आपने इस्लाम छोड़ने का फैसला किया, क्या परिवार भी छूट गया? आप, जाहिर सी बात है कि आपका एक हंसता खेलता परिवार होगा, रिश्तेदार होंगे. जब आपने उनको जाके बोला कि भाई मैं ये इस्लाम छोड़ना चाहता हूँ, तो उनका क्या रिएक्शन था? क्या परिवार भी छूट गया, कोई भी टच में नहीं है? क्या प्राइस आपको पे करना पड़ा इसका? Obviously मेजर प्राइस आपको अपना परिवार का ही करना पड़ता है. और yes, for a very long time छूट गया. और for a very long time आपको एक फेक आइडेंटिटी के साथ जीना पड़ता है. और but then अगर मैं अपने ही परिवार को ना सिखा सकूं, तो फिर दुनिया को सिखाने का क्या फायदा? So first I changed my own family. वो बदले? So oh yes, it took me some time, लेकिन obviously I changed my own family first. और now I'm out. I'm telling everyone else this is the reality. Either leave this or accept the reality. Don't be a hypocrite. कुरान एक लफ्ज़ देता है आपको, उसे कहते हैं मुनाफिक. So don't be a munafiq. If you want to be a Muslim, stay as a true Muslim. Know the reality of Islam and stay as a true Muslim. Or don't be a munafiq. So अगर आपको इस्लाम की रियलिटी पता लग जाए तो आपके पास दो ही ऑप्शंस हैं. या तो आप दीन को छोड़ देंगे, या आप एक प्रॉपर मुसलमान बन जाएंगे. और प्रॉपर मुसलमान के बारे में एक हदीस ये कहती है कि अगर तुमने लड़ाई के बारे में सोचा नहीं, करना तो दूर की बात, कर नहीं सके क्योंकि तुम्हारे पास ऑप्शन नहीं थी, सोचा भी नहीं, तो तुम मुनाफिकों में से उठाए जाओगे आखिरत में. हर मुसलमान के लिए लड़ाई के बारे में सोचना जरूरी है. यस, जिहाद और लड़ाई बहुत जरूरी है. हर मुसलमान के लिए सोचना, बड़ा हिपोक्रेसी की ब्रांच में से उठाया जाएगा. फाइटिंग, यहाँ पे लफ्ज़ जिहाद नहीं, बहुत सारे लोग जो है ना वो आ जाएंगे, कहेंगे नहीं जिहाद जो है इनर जिहाद भी होता है. बाय द वे कुरान के अंदर 79 आयत के अंदर जिहाद लफ्ज़ का लिखा हुआ है. किसी भी एक आयत में इनर जिहाद नहीं है, एवरी आयत में लड़ाई वाला जिहाद है. सो डू नॉट कम इन एंड टेल मी जिहाद का मतलब है इनर लड़ाई और ये और वो और वगैरह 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 वगैरह. कम ऑन, गो रीड योर ओन स्कॉलर्स. जिहाद की तफसीर के अंदर कत्ल है, कातिलू है, लड़ाई है. रीड इट. हर्ब है, इवन हर्ब का लफ्ज़ है. जाओ स्टडी करो यार, फॉर द लव ऑफ गॉड जाओ स्टडी करो, तुम्हें पता लगे क्या है जिहाद. यस, देयर इज एन इनर जिहाद एज वेल इन अहादीस. यस, वो किस सूरत में? वो ईमान का कमजोर तरीन दर्जा है. अगर आपने किसी बुरी चीज को देखा है, मुनकर को देखते हो, हाथ से रोको, ये हाथ का जिहाद है. वरना नहीं कर सकते, जुबान से रोको, मुंह से बोल के रोको, ये सेकंड दर्जे का जिहाद है. तीसरे दर्जे का जिहाद क्या है? कुछ नहीं कर सकते, दिल से बुरा सोचो उसको. ये वर्स्ट ऑफ योर दीन है, इज द वर्स्ट ऑफ ईमान. सबसे गंदा ईमान है कि आप दिल से बुरा सोच रहे हो. एक क्रिश्चियन को देखते हो चर्च में जाते हुए यीशु मसीह को प्रोक्लेम करते हुए, अगर हाथ से नहीं रोक सकते, मुंह से नहीं रोक सकते, दिल से बुरा मानो. एक हिंदू को देख रहे हो टेंपल में जाते हुए शिवाजी की प्रस्तिश करते हुए, एटलीस्ट दिल से बुरा जानो कि गलत कर रहा है. ये वर्स्ट ऑफ ईमान है. इससे नीचे तो ईमान है ही नहीं. अच्छा, ये तो कहना मिनिमम है, ये आपसे मिनिमम एक्सपेक्टेशन है. बेयर मिनिमम है कि दिल से बुरा जानो. तो ये रियलिटी है इस्लाम की. एक्सेप्ट इट, देन स्टे इन इस्लाम. एडम, इस पर मैं जरूर बात करूंगी, लेकिन जब हमारे साथ एक और स्कॉलर भी होंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहती हूं कि कोई एक तरफा बात हो. आपके व्यू पॉइंट्स हैं, आपके निजी इंटरप्रिटेशन है, आपकी पूरी सोच है, और क्योंकि आप इस्लाम अब छोड़ चुके हैं, तो इसीलिए मैं चाहती हूं कि कोई शख्स, कोई आलिम हमारे साथ बैठा हो जो इन टॉपिक्स पे बात करे. इन पर भी मैं बात करूंगी. एक आखिरी सवाल जो मैंने आपसे कहा था, दो सवाल पूछूंगी, उसमें से एक, पाकिस्तान में रहकर जहां मुस्लिम बहुसंख्यक हैं, और एक आपने कहा कि मदनी इस्लाम वहां पर बहुत ज्यादा हावी है, तो पाकिस्तान में रहकर एक्स मुस्लिम बनना कितना मुश्किल था? और ठीक है, परिवार को तो आपने समझा लिया, लेकिन अपने वतन की याद तो आती होगी. यस, बिल्कुल आती है. और दैट्स द रियलिटी जिसकी वजह से अभी तक मेरे चेहरे पे मास्क है. अगर मैं इस मास्क के बगैर आता हूं तो पाकिस्तान के 4 कानून मेरे ऊपर हिट करते हैं. 295C, कत्ल कर दो उसको जिसने मोहम्मद साहब के बारे में कुछ भी बुरा कहा है, सोचा है इंटेंशनली या अनइंटेंशनली बोला है. ये हमारे कानून के अंदर लिखा है 295C. और इस टाइम पे जो जज होगा वो सारे का सारा मुस्लिम जज का पैनल होगा. इसको हैंग टिल डेथ. उसके अलावा अदर ताज़ीरात मेरे ऊपर अप्लाई होती हैं. बीइंग अ पाकिस्तानी, व्हाई आई एम वेयरिंग अ मास्क? आई रिमूव माय मास्क, दैट्स द एंड ऑफ मी इन पाकिस्तान. सो
اسی لیے ابھی تک ماسک میں ہوں. جب تک میری آئیڈینٹی ہڈن ہے, جی. I can still be in Pakistan, otherwise I will not be. They will kill me on the roads. You know what happened last time? جو وہ ایک شخص تھا جو کہ سری لنکا کا تھا, if I'm not mistaken, اس نے اپنے آفس کی دیوار سے درود شریف کا اسٹیکر اتار کے پھاڑ کے پھینک دیا, بیکاز کسی مسلمان نے آ کے شاید لگایا ہوگا. He was not even a Muslim. اس نے کہا کون سا اسٹیکر لگا ہوا ہے, سیلفی بھی نہیں پڑنی آتی, اس کو اتار کے پھینک دیا, but somebody pasted something. لوگ آئے, وہ جو اسی لیے آئے تھے, وہ آئے اندر, انہوں نے اس کو پکڑا, اس کو پیٹا, اس نے کہا بھائی مجھے نہیں پتا تھا, معافی دے دو, سوری کر دو. نو, اسے گھسیٹا, نیچے اتارا, سڑک پہ لے کے گئے, موٹر سائیکلوں کے پیچھے باندھ کے گھسیٹا سڑک کے اوپر. اس کے بعد ادموا کرنے کے بعد پیٹرول لگا کے آگ لگا دی. جی بالکل. اور اس کے ساتھ ویڈیوز بنا رہے ہیں, پکچرز بنا رہے ہیں, نیچے وہ اس کی آگ لگی ہوئی بندہ ہے, وہ پکچرز بنا رہے ہیں اس کے ساتھ. واہ, یہ تو اسلام کی ریئلٹی ہے پاکستان کے اندر. یو نو ہاؤ مینی پیپل آر کلڈ ایوری ایئر فار دس. گو اسٹڈی دا ایک ایک کوارٹر کے اندر آپ کو 100 لوگوں کے نام نظر آئیں گے کسی نہ کسی وجہ سے. 2 کرسچنوں کو بھٹے میں ڈال کے آگ لگا دی, میاں بیوی کو, حالانکہ اس کی بیوی پریگننٹ بھی تھی, بھٹے میں ڈال کے آگ لگا دی کہ اس نے بلاسفمی کر دیا محمد صاحب کے خلاف. What is blasphemy? Can you define blasphemy? میرے پاس لوگ آتے ہیں کہتے ہیں کہ آپ نے حضرت محمد کی نگاہ, اس پہ بھی blasphemy. تو آپ blasphemy کو ڈیفائن نہیں کر سکتے. It's such a strange phenomena. اور پاکستان آئے آپ کو ریئلٹی آف اسلام دکھاتے ہیں. انڈیا میں کیا دیکھتے ہیں, انڈیا میں تو کچھ بھی نہیں ہے ابھی.